वस्सलातु वस्सलामु अलैका रसूलुल्लाह व अला आलिका सहाबिका नूरुल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह वजल अंजुमन फैज़ान आज़ादी की जानिब से माहाना महफिल मुनक़्क़िद की जा रही है। तमाम भाइयों से दरख्वास्त की जाती है और बहनों से भी और माओं से भी ये महफिल मुसलसल जारी रखी जा रही है। उसका मकसद औलिया किराम का फैज़ हासिल करना है। तो तमाम जो मेरे भाई कहीं पे भी रहकर ये सुन रहे हैं पैगाम मेरा, तो मेरा साथ दें ताकि ये महफिल और बड़े पैमाने पे भी की जा सके और इसमें ज़्यादा से ज़्यादा इसाले सब भी की जा सके। माशाल्लाह से हमें कुरान पाक भी मिल रहे हैं, दुरूद शरीफ भी मिल रहे हैं, यासीन शरीफ भी पढ़ के दी जा रही है, कलमा पाक भी पढ़ के दिया जा रहा है, इस्तग़फ़ार भी, और बेइंतहा विर्द व वज़ाइफ लोग अपने इश्क का सबूत दे रहे हैं। और यही हमें आखिरत में काम आने वाली चीज़ है। बज़ाहिर पैसा वैसा सब ख़त्म होने वाली चीज़ है। तो हमारा जो आज का मौजू यही है कि हम 11वीं करते क्यों हैं। लोग अक्सर कहते हैं ना कि हलवे बांटने के लिए, तो इस पैगाम को ये आम कर रहे हैं हम। सिर्फ खाने का नाम नहीं है 11वीं, इसाले साहब का भी नाम है। और इसमें हम हमारे जो शाह के चाहने वाले हैं वो पूरे महीने गौस पाक रज़ियल्लाहु को चीज़ें इसाल करते हैं और सरकार की बारगाह में भी पेश करते हैं। और फिर हम आज के दिन ये तमाम इज्तिमाई तौर पे दुआ कर देते हैं, क्योंकि इज्तिमाई तौर की हर की एक बरकत है। अगर आप खाना खाते हैं अकेले तो उसका हिसाब देना पड़ेगा, अगर साथ खाएंगे तो उसकी बरकतें भी होंगी और उसका हिसाब भी नहीं देना पड़ेगा, तो बरकतें मिलेंगी ना। तो हम यहाँ पर महफिल करने का मकसद ये है हमारा कि हम सब मिल के गौसुल वरा के बारगाह में ये तमाम चीज़ें इसाले साहब करें जो लोग पढ़ते हैं पूरे महीने, और दूसरे भी इसमें लोग आना चाहें तो आ सकते हैं, वेलकम, ताकि हमारे ये पढ़ने वाला काफिला और बढ़ते रहे और ये रुके नहीं। हम मर जाएं, आप भी मर जाएं, क्योंकि मरना हर किसी को हो, मगर ये सिलसिला मुनक़ता ना हो, जारी हो, सारी रहे। आप चाहते हैं या नहीं चाहते अल्लाह की बारगाह में अपना रिकॉर्ड कायम कराएं कि चाहते हैं, जोर से बोलिएगा चाहते हैं माशाल्लाह, ताकि ये हमारा भाइयों को भी पैगाम जाए, जो सुन रहे हैं वो भी देखें कि भी आवाज़ें आ रही हैं, चाहते हैं। और इसको तादाद को भी बढ़ाएंगे हम, अपने बीवी बच्चों दुनियावी चीज़ों के लिए, फालतू चीज़ों के लिए हम वक्त देते हैं, टाइम देते हैं, लोगों से बोलते हैं, इसके लिए भी बोलें, इसके लिए ज़बान हिलाएं, अल्लाह के ज़िक्र के लिए भी ज़बान हिलाएं, लोगों से बोलें। पता नहीं कौन क्या मोहब्बत से अकीदत से कलाम रब्बानी पढ़े, शायद उसकी वजह से आपकी भी बख्शिश हो, मेरी भी बख्शिश हो। शायद मैं अल्लाह की बारगाह में नेक नहीं हूँ, मेरी कोई अहमियत नहीं हो, मगर मेरे ज़रिए, मेरी महफिल के जो करवा रहा हूँ उसके ज़रिए कोई ऐसा मुत्तकी परहेज़गार आए और पढ़ के दे मुझे, इसाले साहब करें, हम मिल के, तो उसका फैज़ मुझे भी मिलने बनने की बात और आपको भी मिले। तो चाहते हैं ना आप लोग जी, तो इसकी तादाद को हमें बढ़ाना है इंशाल्लाह। सबको पैगाम देना है भाई, महीने के पूरे महीने पढ़े और फिर हमें व्हाट्सएप के ज़रिए जिस तरह से भी पॉसिबल है पैगाम दें, और इंशाल्लाह ताकि हम तमाम लोगों की दुआएं भी अल्लाह की बारगाह में पेश कर दें और इसका फैज़ व बरकत हासिल कर सकें। तो इंशाल्लाह औलिया कराम ने, बुज़ुर्गीन ने यही पैगाम दिया है, किसी भी वक्त में, किसी भी हालात में, कैसे भी कठिन वक्त में काम ना छोड़े। और देख ले, जो छोड़ता नहीं है उसको रब भी छोड़ता नहीं है, उसको जाने के बाद भी उसको याद सदियों रखा जाता है। तो हमारी दौरे हाजिर के बुजुर्गदीन का भी देख ले, किसी का भी देख लें, अब दाता साहब का देख लें, ख्वाजा साहब का देख लें, बाबा साहब का देख लें, अब्दुल्ला शाह गाजी का देख लें, नूरी शाह बाबा का देख लें, और आप जिनकी महफिल में बैठे एजाजी बाबा सब जानते हैं कि सैयद एजाजी शाह साहब, मेरे वालिद मोहतरम, वो कलंदर शाह एजाजी के नाम से भी दुनिया जानती है, बल्कि मुझे भी लोग एजाजी बाबा कहते हैं, मुझसे लोग एजाजी शाह एजाजी भी बोलते हैं। तो क्या उन्होंने अपनी ज़िंदगी में ऐसे काम किए, आज तकरीबन 32 साल के बाद भी उनको जाना जा रहा है, उनको इसाले साहब का सिलसिला खत्म नहीं हो रहा। तो मैं और आप भी चाहते हैं कि आपको भी सिलसिला मिले फैज़ का, तो आप भी ऐसा दरक, ऐसा कोई महफिल जारी सारी करते जाए अपनी ज़िंदगी में, अपने चाहे घर में करें। मैं ये नहीं कहता कि आप यहाँ पर तो आए, अपने घर में भी करें, अपने छोटी सी महफिल अपने बीवी बच्चों के साथ भी कर लिया करें, चाहे वो घर में छोटी सी मगरिब की बात कर लें,
تاکہ بچوں کو بھی ہمارے پتہ ہے. ہمارا یہ پتہ ہی نہیں تھا بزرگ دن کے بارے میں کس کا دن آ رہا ہے. جب ہمارے بچہ دیکھے گا ہر مہینے ہمارا باپ, ہمارے بہن, ہماری ماں غوث پاک کی یاری میں مناتی ہے, تو اس کے غوث الاعظم کی سے محبت ہو جائے گی, عبداللہ شاہوانی سے محبت ہو جائے گی, داتا صاحب سے محبت ہو جائے گی, بابا فرید سے محبت ہو جائے گی, خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ سے محبت ہو جائے گی, صحابہ کرام سے محبت ہو جائے گی, صدیق اکبر رضی اللہ کا دن منائے, فاروق اعظم رضی اللہ کا دن منائے, حضرت عثمان غنی رضی اللہ کا دن منائے, حضرت علی رضی اللہ کا منائے, امام حسن امام حسین رضی اللہ عنہ کا دن منائے. تمام صحابہ ہمارے سروں کے تاج ہیں. جو مسلک اعلی حضرت امام احمد رضا خان فاضل بریلوی رضی اللہ عنہ نے یہی پیغام دیا کہ آپ نے تمام سے کر کے دکھایا. کیسے بھی آج نا یہ مسئلہ یہ ہوتا ہے, جب کوئی مسئلہ لے کے جاؤ نا کسی کے عالم کے پاس دوسرے مسئلے, اگر جو آسان مسئلہ ہوتا ہے جس میں کوئی مسئلے مسائل نہیں ہوتے تو حل بتا دیں گے, اور جہاں کٹھن و باریکی مسئلہ ہو یہ لوگ برا کہنے لگیں گے یہ ہم نہیں دے سکتے, دوسرے کے پاس چلا جائے. ابے بھائی اعلیٰ حضرت تو کیسے پیچیدہ مسئلے میں کبھی کسی کے پاس نہیں فارورڈ کرا, وہ تو حق بات کی, میٹھا میٹھا حق کڑوا پڑوا تو دیکھے نا. وہی بات بولیں گے آپ لوگ کے خادم حسین کی بات آ گئی, حق بات انہوں نے کہی, کسی کو بھی چھوڑا نہیں, مگر دنیا نے بھی ان کو نہیں چھوڑا. ان کو مجھے بھی لوگوں سے پیغام مل رہے, 40ویں میں بھی ان کے دنیا جہاں میں اسالے صاحب کے لیے محفل ہوئی, طیب القرآن نے بھی محفل کری. کیوں ہے یار, کسی اور کی نہیں, کیوں کسی نے نکلی دنیا کنٹری میں, کیوں ان کا نام آج بھی لیا جا رہا ہے, ان کی ہیبت, ان کا جلال اور ان کی کارنامے مانے جا رہے ہیں. ارے اپنے تو اپنے پرائے بھی مان رہے ہیں, سبحان اللہ کی دیجیے, سبحان اللہ. تو یہ ہے کر کے گئے, ایسا پودا لگا کے گئے, ایسا بیج بو کے گئے جس کا فیض ان کو صدیوں میں یاد رکھا جائے گا. لوگ تاریخی جنازے بولتے تھے, شاہ احمد نورانی رحمۃ اللہ علیہ گئے, ان کا بھی جنازہ ایک تاریخی تھا. پھر سلیم قادری کا بھی جنازہ ایک تاریخی تھا. پھر ممتاز قادری کا بھی جنازہ ایک تاریخی تھا. مگر سب جنازے کو بظاہری دنیاوی اعتبار سے, میں کسی کی شان میں کوئی اللہ نہ کرے کوئی بید تو معاف فرمائے اللہ تعالیٰ, مگر دنیا کی ریکارڈ میں خادم حسین رضوی کا جنازہ ایسا تاریخی جنازہ پڑھا گیا. لوگ مجھ سے کئی لوگوں نے بولا کہ شاید آئندہ ایسا جنازہ شاید کوئی ریکارڈ نہیں توڑ سکے, اور مجھے بھی لگتا ہے شاید خادم حسین رحمۃ اللہ کا ریکارڈ شاید کوئی نہ توڑ سکے, کیونکہ انہوں نے بڑے بڑے عالم دین آئے, بڑے بڑے بزرگ آئے, انہوں نے دین کا کام کیا, بڑے بڑے مسئلے مسائل حل کرے, مگر لوگوں نے ان کی بات بیان بھی سنے, محبتیں بھی کری, عقیدت بھی کری, مگر حق بات میں کچھ علماء کرام مصلحتاً حکمتاً چپ ہو جائے کرتے تھے. مگر یہ حق کی تلوار انہوں نے بلند کری, کہیں پیچھے نہیں ہٹے, اور قربانی دیتے گئے. لوگ برا کہتے گئے, لوگ گالی دیتے رہے. آج ہمیں کوئی محفل کرے, کچھ پروگرام کرے, کوئی ذرا برا بول کہنے لگے, ابے یار یوں آواز آتی ہے چھوڑ دو. ابے بھائی تو ہم بولتے ہیں یہ برا کہتا ہے, وہ برا بن جاتا ہے, یار یوں کہتا ہے, محفل چھوڑ دیتے. یعنی کہ تم اللہ کے لیے نہیں کر رہے, اس کے رسول کے لیے نہیں کر رہے, اولیاء کرام کے لیے نہیں کر رہے, بزرگ کے لیے, صرف لوگوں کی خوشنودی کے لیے کر رہے ہو کہ وہ برا کہے گا, وہ اچھا کہے گا, وہ تعریف کرے گا. اس نے تعریف کرنا چھوڑ دی تو پھر محفلیں کرنا ہی چھوڑ دی. اس نے برا کہنا کرتا تو ہم نے محفلیں کرانا چھوڑ دی. تو یہ کیا ہے, بندوں کے لیے کر رہے تھے, تو پھر رب بھی تمہیں چھوڑ دے گا. تو اس لیے ذہن رکھیے گا, کبھی بھی آزمائش ضرور آتی ہے. حق بات کہنے میں نا جو کڑوی گولی نا وہی فائدہ دیتی ہے, یہ ذہن میں رکھیے گا میری بات. میٹھی گولی زیادہ فائدہ نہیں دیتی. جو کڑوا بندہ ہوتا ہے نا, بابے بلے شاہ کا بھی قول ہے, جو کڑوے لوگ بظاہری ہمیں لگتے ہیں نا کڑوے کہنے نہیں چاہیے, وہ حق کے کھڑے ہوتے, وہ ظاہری غصے والے ہوتے, مگر وہی کھڑے ہوتے. بڑے بڑے بزرگوں نے بھی کہا. تو انشاءاللہ جو علماء کرام حق بات کہتے ہیں اور قرآن و حدیث کی بات کرتے ہیں, ان کا ہمیں ساتھ دینے چاہیے. میں دعا کرتا ہوں اللہ تعالیٰ ہمیں تمام علماء اہل سنت, مشائخ اہل سنت اور جتنے پیر نظام ہیں جو حق ہے, جو کام کر رہے ہیں مسئلہ کے اعلیٰ حضرت کا, ان کا ساتھ دیں. جہاں جہاں وہ محفل ہوتی ہے, جہاں جہاں پروگرام ہوتے ہیں, اگر ہمیں اللہ نے پیسہ دیا ہے یا علم دیا ہے یا قابلیت دی ہے, کس طرح سے ٹیلنٹ دیا ہے, اس ٹیلنٹ کو استعمال کریں اور ان کے مشن کو آگے بڑھائیں.
یہی ہمیں آخرت میں اس کا صلہ دنیا میں بھی ملے گا اور آخرت میں بھی. اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق صحیح فرمائے.